मैसेज किए, आप अगर टाइम नहीं देना चाहते तो हम टाइम आपसे फिर मांगे भी नहीं और ना फिर आपके पास हम आएंगे। जैसा हमारा स्टाइल है, जिस तरह हम बात करते हैं, तो बहुत से लोगों को ये लगता है कि हम बदतमीज़ी से बात करते हैं, हमें मैनर्स नहीं आते, हमें बात करने का तरीका नहीं है। तो बात करने का तरीका हमने आपसे ही सीखा है, क्योंकि आप जो जिन गन चक्रों में हमें घुमाते रहते हैं ना, तो वो चक्कर आप 20 सालों बाद हम समझ गए हैं कि ये चक्कर आप हमें क्यों दे रहे होते हैं। टोपी पहना रहे। उसी दिन, वो फ्राइडे का दिन था, उसी दिन 3:30 बजे रेक्टर साहब ने हमारे CEC के मेंबर्स को कॉल किया और उन्हें बुलवा लिया अपने ऑफिस में। ये मेरा ख्याल है कि हमने 2-4 लोग थे जिन्होंने उस ग्रुप में आके वॉइस मैसेजेस किए। मुझे उन्होंने बोला कि आप आ सकते हैं। मैंने कहा मैं तो नहीं आ सकता, एबटाबाद से मैं पहुंचूंगा तो शाम के 5-6 बज जाएंगे। मैंने कहा आप जाएं, आप बात कर लें, जो भी बात हो हमें बता दें आप। ये बात है जब ये TSP और रेगुलर की प्रमोशंस हो गए। खैर सर ने उसी वक्त उसको मान लिया, जी हम TSP तो कर देते हैं, रेगुलर को बाद में देखेंगे। फिर नेक्स्ट वीक में उनसे हमने फिर मीटिंग में बात की तो उन्होंने कहा जी रेगुलर भी हम कर देते हैं, क्योंकि नए रेक्टर का उस दिनों वो सारा सिलसिला हो चुका था, नाम भी सामने आ गया था। और कुछ चीज़ें ऐसी थी कि वो जो नए रेक्टर साहब थे उन्होंने सिस्टम में देखी और उन्होंने ज्वाइन नहीं किया। ये नहीं था कि वो VC है, VC एक बादशाह होता है और वो चीज़ें समझता होता है। अगर वो बंदा काम सेट्स को मिल जाता तो मेरे ख्याल में शायद काम सेट्स को पर लग जाने थे। बकाया आई एम खुर्शीद शाहीन 30% पे बात करते हैं। 30% पे हमने जुमे और हफ्ते को ईमेल्स की। नवीद साहब ने हमें मंडे को सुबह मॉर्निंग में ईमेल का जवाब दिया 5:41 पे, और उन्होंने हमें बोला जी कि थर्सडे को मीटिंग हो रही है, इंशाल्लाह जी 30% आपका रिलीज़ कर दिया जाएगा। बिल्कुल। हमने उनसे ये बात की कि 2024-25 का जो बजट है उसमें हमने ये वाला 30% 20% डाल के आपको दे दिया है। अगर एक चीज़ आपके फाइनेंशियल बजट में आपको दे दी गई है, अप्रूवल उसकी बाद में होगी, उसकी एलोकेशन होगी है, सारे फंड सारा आपको पता है, ये चीज़ें अगले नेक्स्ट ईयर में होनी है। एक बड़े मज़े की बात, 2024-2023 पिछले साल पे जाते हैं हम, जितनी चीज़ें आप ले चुके हैं, अतः कि जो पिछले साल पता नहीं कितने % था, 20 था कि 25 था, वो आप ले चुके हैं, अभी तक उसे नोटिफाई नहीं किया गया। एक पेंशन बढ़ाई गई, उसे नोटिफाई नहीं किया गया। पहले तो ये है कि ये जो जितने भी नोटिफिकेशन है पिछले साल के, उन्हें नोटिफाई किया जाए। और इस 30% को हम इसलिए यहाँ पे हैं कि इस 30% को आपने कहा जी जुमरात को हम सब कमेटी में डाल के इसे फाइनलाइज कर देंगे। आज मकसद ये था कि ये चीज़ आपको सिर्फ एक रिमाइंडर था, याद आनी थी कि आपको भी याद हो, और हमें तो बहुत सी चीज़ें बहुत देर तक याद रहती हैं। हम डायरेक्टर साहब से, नवीद साहब से, मदनी साहब से, ट्रेजरर साहब से, डायरेक्टर साहब से, सबसे रिक्वेस्ट करते हैं सर, हमारे इन चीज़ों को, जो चीज़ें जो हक लोगों का है उसके लिए लोग खड़े होते हैं, बोलते हैं, तो आप ये मत समझा करें कि वो जो बोल रहे होते हैं वो सारी चीज़ें आपके अगेंस्ट नहीं होती। ये लोगों का हक है और हक के लिए कोई भी बंदा खड़ा हो के किसी तरह की कोई भी बात किसी भी फोरम पे कर सकते हैं। कैंपस में जो चल रहा है आप सब लोग माशाल्लाह उससे बाखबर हैं, बाखबर रहना चाहिए। और शायद अगर किसी को ये लगता है कि हम चुप हैं, हमें चीज़ें समझ नहीं आ रही, हमें पता नहीं लग रही, तो वल्ला ये उन सब की मैं कहूँगा कि बेवकूफ़ी होगी कि जो ये समझ रहे हैं कि हम बिल्कुल चुप हो गए, हम सो गए, हमें पता ही कुछ नहीं है। हम चीज़ों को बहुत बारीकी से देख रहे होते हैं और बहुत नज़दीक से देख रहे हैं। पिछले 20-22 साल से मैं आपके पास ही हूँ, मैं समझता हूँ चीज़ों को। हम ज़्यादा लंबी नहीं लगाते, सीधी बात करते हैं, और सीधी बात हमेशा ज़्यादा कड़वी होती है। सीधे लोग और सीधे दरख्त वो कहते हैं ना काट लिए जाते हैं, तो आपको ये बातें कड़वी नहीं लगनी चाहिए। हम बार बार रिक्वेस्ट करते हुए बुरे लगते हैं, आप हमारे बड़े हैं, माई बाप हैं, हम चाहते हैं कि आप बड़े ही रहें। और ये जो सीटें हैं ना, ये अक्सर ये मैं कहता हूँ
یہ جتنی بھی سیٹیں ہیں یہ کسی کو وراثت میں نہیں ملی ہے. وراثت میں کوئی چیز کسی کو نہیں ملی. وراثت میں ایک باپ اپنی اولاد کو کچھ دے سکتا ہے, بقایا سیٹ کسی کی نہیں ہو سکتی. آپ یہاں پہ بیٹھتے ہیں 2 سال 3 سال 4 سال کے لیے, ایک ٹینیور ہے, اور ہم نے یہاں پہ گزارنی ہے, ایک عمر گزارنی ہے. ہماری فیملی کا, ہمارے جو اسٹوڈنٹ ہیں, ہمارا یہ گھر ہے ہمارا, ہمیں اس کا خیال ہوتا ہے. اور آپ چیزیں اس نظر سے دیکھ رہے ہوتے ہیں جی بس ٹھیک ہے جی میں کرسی پہ بیٹھ گیا تو اب میں بادشاہ ہوں, میں نے جو کرنا ہے میں نے کر لینا ہے جی, بس میرا تو کوئی کچھ کر ہی نہیں سکتا, بول ہی نہیں سکتا. ہمیں بولنا بھی آتا ہے اور چپ کروانا بھی آتا ہے. اور جب ہم کھڑے ہو کے بات کریں گے نا تو پھر آپ کو لگے گا کہ بدتمیزی ہو رہی ہے. ہم واللہ ہم بھی خاندانی لوگ ہیں, ہماری بھی عزت ہے, اور ہم نہیں چاہتے کہ ہم کسی بھی فورم پہ کھڑے ہو کے کسی کے خلاف کوئی غلط بات کرے یا کسی سے کوئی بدتمیزی کرے. خدا را ہوش کے ناخن لیں, ہمیں کسی بھی طریقے سے مجبور نہ کیا جائے. اور یہ جو پوسٹنگ ٹرانسفر آپ نے لگائی ہوئی ہے, یہ ایک نوٹیفیکیشن رات میں ہوتا ہے, پھر صبح آ کے جمعہ والے دن وہ نولی کی طرح آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں جی ایک اور نوٹیفیکیشن آ گیا. چیزوں کو مکس اپ نہ کریں. آہستہ جو ایچ او ڈیز ہیں, سپروائزر ہیں, ان سب کو اعتماد میں لیں. اگر وہ اس بندے کو ریلیز کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے, نہیں چھوڑ رہے تو وہ بندہ اس سے کام لے رہا ہے, اسے کام کرنے دیں وہاں پہ. اور ہر چیز کا ہوتا ہے جی آپ نے یہ اٹھایا ادھر پھینک دیا, وہ اٹھایا ادھر پھینک دیا. اس طرح خدا را مت لوگوں کو ساتھ کریں. جو بندہ ایک جگہ پہ کام کر رہا ہے اسے وہاں پہ کام کرنے دیں. ایک ٹائم پیریڈ ہونا چاہیے, سال ہو 2 سال ہو 3 سال ہو, اس کے بعد اس کو کہیں بھی ٹرانسفر کر دیں, چلے ماننے کی بات. بقایا کچھ لوگوں نے بات کی جو ریگولر پروموٹ ہوئے یا ٹی ایس پی میں پروموٹ ہوئے, اللہ آپ سب کو مبارک کرے. میں پچھلی دفعہ بھی, پہلی دفعہ جب یہ سارا سلسلہ ہو رہا تھا تو میں نے سب سے یہ بولا تھا کہ ہمارے لیے یہ بات بہت خوشی کی ہے کہ 20 یا 22 سال کے بعد ہمیں بڑے ایک لمبے عرصے کے بعد ٹی ایس پی یا ریگولر میں پروموشن کا موقع مل گیا. اور پہلے بیچ میں بہت سے لوگوں کی پروموشن ہوئی, چاہے وہ ریگولر تھوڑے تھے, ٹی ایس پی زیادہ تھی, لیکن ہوئی ہے. اب یہ سلسلہ شروع ہو گیا ہے, آہستہ آہستہ انشاءاللہ سارے لوگوں کی ہو جائے گی. اگر کسی کو بھی ٹی ایس پی میں یا ریگولر پروموشن میں کہیں پہ کوئی بھی ایشو ہوتا ہے, زیادہ بہتر بات یہ ہوتی ہے کہ وہ بات آپ ہمیں بتائیں. ہم سے بات نہیں کرتے, ایچ آر میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, جا کے انہیں جا کے بتائیں. سینئرٹی لسٹ دیکھیں, سینئرٹی لسٹ آپ کے ایچ او ڈی کے پاس ہے, نہیں ہے ہم سے لے لیں, کوئی ایشو نہیں. بات اپنی لازمی کریں. اب 300-400 آدمی ہے, اس کا نہیں پتہ ہوتا ہمیں یار وہ سینئرٹی لسٹ میں کس جگہ پہ ہے, کیونکہ جو انڈیویجول ہوتا ہے اس کو پتہ ہوتا ہے کہ میں کس جگہ پہ اسٹینڈ کر رہا ہوں. یہ چیزیں آپ کو زیادہ بہتر پتہ ہوتی ہیں اور آپ نے ہی ہمیں بتانی ہوتی ہے. یہ نہیں ہوتا کہ کوئی جو ہے نا زبردستی کسی کو اٹھا کے جو اوپر لے آئے, نہیں اٹھا کے لے آ سکتا. میرٹ ہوتا ہے, اس پہ بہت سی چیزیں دیکھی جاتی ہیں. جہاں پہ آپ کو لگے کہ یہاں پہ کوئی گڑبڑ ہوئی ہے, والا آپ آ جائیں, میں آپ کے ساتھ جاؤں گا, چاہے وہ ڈائریکٹر ہو, چاہے وہ ایچ آر ہو, چاہے وہ کوئی بھی ہو, میں جا کے آپ کی بات کروں. تو کیا آپ سنا ہے جی کہ پروموشنز کا, او جی کا, ایڈمن کا بھی اور فیکلٹی کا بھی, ہمیں اسی سال دسمبر میں ہمیں خوشی ہوئی ہے. خاص کر یہ جو او جیز کے لوگ ہیں, او جی 1 کے لوگ ہیں, یہ بیچارے بہت پھنسے ہوئے ہیں اور کافی عرصے سے پھنسے ہوئے ہیں. فکس میں بھی کچھ لوگ تھے, کچھ لوگ آ رہے تھے, اور اب پچھلے سال سے ہمارے ایس ٹی 4 کے جو لوگ ٹی ایس پی پہ گئے ہیں آگے, تو ہم اس پہ ہمیں تھوڑا سا سر سٹینڈ لینے کی بھی ضرورت ہے کہ سینکشن پوسٹ جو ہمارے پاس ہیں وہ بہت کم ہے, وہ نہ ہونے کے برابر ہے. تو اس پہ مل کے ایک ورکنگ کی جائے اور سینکشن پوسٹ کو بڑھایا جائے, تاکہ ایس ٹی 4 والے لوگ اور او جی 1 والے لوگوں کے لیے ہمارے پاس اسپیس بنے اور زیادہ سے زیادہ لوگ جلد از جلد پروموٹ کیے جا سکیں. بقایا آپ سب کا بہت شکریہ. علی صاحب کا, علی صاحب بھی آئے, بقایا جتنے لوگ بھی آئے اپنے حق کے لیے آپ آئے, آپ کا بہت شکریہ. چیزیں چلتی رہتی ہیں, اپنی نظروں میں ساری چیزوں کو رکھا کریں. اور جو ایشو ہے نا, شاید ہو سکتا ہے کہ بہت سے لوگ ایسے ہوں جنہیں میری شکل یا میری بات پسند نہ ہو, ٹھیک ہے, لیکن بہت سے ایشوز ایسے ہوتے ہیں اگر ہمیں نہیں پتہ چلتے نا, ہم انہیں مس کر جاتے ہیں. آپ ہم سے علیحدہ ہو جاتے ہیں, کسی اور
उस सर्कल में घूम रहे होते हैं, हमें वो चीज़ नहीं पता चलती। कोशिश किया करें कि पहले हमें एतमाद मिले, वो चीज़ हमसे डिस्कस करें ताकि चीज़ें स्मूथ हो जाए। बकाया अल्लाह ताला हम सबका हामी और नासिर हो। अस्सलाम वालेकुम। बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया।